میں سب سے پہلے ان حقوق کے سلسلے میں گفتگو شروع کروں گا جن حقوق میں ہماری شریعت کے اندر مساوات کا اعلان کیا گیا ہے۔ مرد عورت کے درمیان جنس کی بنیاد پر کوئی تفریق نہیں کی گئی ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کے اندر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار ارشادات اس ضابطے کی وضاحت کرتے ہیں۔ سب سے پہلا حق جس میں مساوات کا اعلان کیا گیا ہے وہ نیک اعمال اور ان کے اجر و ثواب کا حق ہے۔ اسلام نے مرد ہو یا عورت ہو دونوں کو قرآن کے اندر بھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر دونوں کو خطاب فرمایا ہے اور یہ اعلان کیا ہے کہ مرد بھی نیک کام کرے اور اپنے ایمان کی حفاظت کرے، اور اسی طرح سے اگر عورت بھی نیک اعمال کرتی ہے اور ایمان کے تقاضوں کو پورا کرتی ہے، کوئی وجہ نہیں ہے کہ اللہ رب العزت خواتین اگر نماز ادا کرے تو ان کو کم اجر دیا جائے، مرد اگر نماز ادا کرے تو ان کو زیادہ اجر دیا جائے، خواتین اگر روزہ رکھیں تو ان کو کم اجر دیا جائے، اور مرد اگر روزہ رکھیں تو ان کو زیادہ اجر دیا جائے، حج اگر مرد ادا کرتے ہیں تو ان کو کم زیادہ اجر دیا جائے، اور اگر خواتین حج کو کے فریضے کو ادا کرتی ہیں تو ان کو کم اجر دیا جائے۔ اللہ رب العزت نے جنس کی بنیاد پر، مرد اور عورت ہونے کی بنیاد پر جتنے بھی نیک اعمال ہماری شریعت کے اندر ہو سکتے ہیں کوئی تفریق نہیں رکھی ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں ارشاد فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم بأحسن ما كانوا يعملون۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ جو شخص بھی نیک عمل کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، بشرطے کے صاحب ایمان ہو، دو چیزیں لازمی ہیں جو رزلٹ اللہ رب العزت نے آگے بیان کیا ہے، اس کے حصول کے لیے یا اس نتیجے تک پہنچنے کے لیے ایمان اور عمل صالح۔ ایمان ہے لیکن عمل صالح نہیں، یا عمل صالح موجود ہے ایمان نہیں ہے، ایسی صورت میں ہم جنت کے مستحق نہیں ہو سکتے ہیں۔ اس سے ایمان اور عمل دونوں کا آپس میں کیا تعلق ہے، کس قدر لازم و ملزوم ہے اور انتہائی ضروری ہے، اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، جو مرد و خواتین بھی اچھے اعمال کریں گے بشرطے کے ایمان کی حالت میں انہوں نے یہ اعمال انجام دیے ہوں، اللہ رب العزت فرماتا ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم ایسے لوگوں کو پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے، ایسے لوگوں کو ایمان کے تقاضے پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں گے، ایسے لوگوں کو دنیا کے اندر متقیانہ شریفانہ زندگی ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں گے۔ اور یہ تو دنیا میں اللہ نے فائدہ بیان کیا ہے وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو بھی وہ نیک کام کرتے رہے ہیں اس سے بہترین ان کو بدلہ اور اس کی جزا ان کو اللہ رب العزت عطا فرمائے گا۔ تو اللہ رب العزت نے مرد و عورت دونوں کے لیے نیک اعمال کا میدان کھلا رکھا ہے کہ کوئی بھی مرد ہو یا عورت ہو، اگر وہ اچھی انداز سے ایمان کے تقاضوں کو پورا کر لے جائے، کوئی وجہ نہیں ہے کہ اللہ رب العزت ان کے اعمال میں کوئی کمی کرے۔ اور دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے فاستجاب لهم ربهم، اللہ نے ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرما لی ہے۔ کیا دعا ہے، کیا کہا ہے، انی لا اضیع عمل عامل منکم، میں تم میں سے کسی بھی نیک عمل کرنے والے کا عمل ضائع نہیں کروں گا، من ذکر او انثی، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، بعضکم من بعض،
تم آپس میں ایک ہی جنس سے ہو، تم آپس میں ایک ہی ہو۔ اس آیت کی شان نزول کا پتہ چلتا ہے بعض روایات سے، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر درخواست کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا وجہ ہے کہ اللہ رب العزت ہمیشہ مردوں ہی کا تذکرہ کرتا ہے؟ جہاں بھی ذکر آتا ہے مردوں ہی کا ذکر آتا ہے، خواتین کا ذکر اللہ رب العزت کیوں نہیں کرتا ہے؟ خواتین کو کیوں نہیں یاد کرتا ہے؟ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ خواتین کا درجہ کچھ کم ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی گئی تھی، یہ سوال پوچھا گیا تھا، لہذا اللہ رب العزت نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی اور ان خواتین کے شکوک و شبہات کو دور کر دیا کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے۔ شریعت کے جتنے بھی احکام مردوں کے لیے نازل فرمائے ہیں اللہ نے، وہ سارے کے سارے خواتین کے لیے بھی ہیں، لیکن جو احکام خواتین کے لیے خاص ہیں اللہ رب العزت نے اور اس کے رسول نے نشاندہی فرمائی ہے، یا شریعت کے جو احکام مردوں کے لیے خاص ہیں خواتین کے لیے نہیں، اللہ رب العزت نے اس کے رسول نے ان کی بھی رہنمائی فرمائی ہے۔ اور ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اللہ کے رسول کی خدمت میں اس تڑپ اور جستجو کے ساتھ آنا کہ اللہ کے رسول یہ بتلائیں کہ اللہ تعالیٰ مردوں ہی کا کیوں تذکرہ فرماتا ہے، اس زمانے کی خواتین کا دینی ذوق اور شریعت کے احکام کو سمجھنے کی ایک تڑپ، ایک لگن کا اندازہ ہوتا ہے کہ خواتین اسلام کے اندر دین کو سمجھنے کی کس قدر لگن تھی اور ان کو دلچسپی تھی۔ ضرورت ہے موجودہ زمانے میں بھی ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہماری بچیاں، اگر ان کو شریعت کا کوئی مسئلہ معلوم نہ ہو تو ایسی صورت میں ان کے دل کے اندر بھی تڑپ ہونی چاہیے شریعت کے احکام کو جاننے کی، اور اللہ رب العزت نے ان کے لیے اگر وہ نیک اعمال کرتی ہیں تو اس کے لیے کیا کچھ اللہ رب العزت نے دنیا اور آخرت دونوں جہان کے لیے رکھا ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے اعلان فرمایا، ہجرت خواہ خواتین نے کی ہو، ہجرت خواہ مردوں نے کی ہو، ہجرت کا جو عظیم اجر و ثواب ہے کوئی ایسا نہیں ہے کہ کسی خاتون کے اجر و ثواب کو کم کر سکتا ہو۔ اللہ رب العزت نے کہا کہ بعضکم من بعض، تم آپس میں ایک دوسرے کی جنس ہو۔ ہم نے عموماً اکثر احکام میں کوئی تفریق نہیں کی ہے، یہ ایک حق تھا کہ اللہ رب العزت نے نیک اعمال کا اجر و ثواب جتنا مرد کے لیے رکھا ہے اتنا ہی خواتین کے لیے بھی رکھا ہے۔